लोगों की बातें दिल पर लेना छोड़ दो, क्योंकि ज़िंदगी का मकसद रब को राज़ी करना है, लोगों को नहीं। जो तुम्हारी खुशी के लिए अपनी खुशी ख़त्म कर दे, ऐसे रिश्ते को कभी ख़त्म मत होने देना। इंसान को हमेशा वहीं से ज़िंदगी का सबसे बड़ा सबक मिलता है जहां वो पूरी तरह मुखलिस होता है। अक्सर कहते हैं, एक ज़रा सी बात पर ताल्लुक टूट गया। इस ज़रा सी बात के पीछे बहुत सी बड़ी बातें होती हैं। वो ज़रा सी बात दरअसल बर्दाश्त की आखिरी हद होती है। ज़िंदगी की बड़ी बड़ी गलतियों में से एक गलती ये भी होती है कि हम कम ज़र्फ़ और मुनाफिक लोगों पर अपना खुलूस ज़ाया कर देते हैं। कुछ लोगों के पास हमारे जज्बात की कुंजियाँ होती हैं। वो जब चाहें हमें उदास कर दें और जब चाहें खुश कर दें। तो बेहतर यही है कि कोशिश करें जज्बात के कफल अपने हाथ से खोलें और बंद करें, हर हाथ में ये कुंजी ना पकड़ाएं। नहीं छोड़ी कमी किसी भी रिश्ते को निभाने में हमने। कभी आने वाले को दिल का रास्ता भी दिया और जाने वाले को रब का वास्ता भी दिया। कभी कभी हम कुछ लोगों को ज़्यादा मुकाम देकर बिगाड़ देते हैं। अगर वो लोग कम ज़र्फ़ निकले तो बदले में हमारी आंखें आंसुओं और दिल दर्द से भर देते हैं। कुछ नहीं मिलता, जितनी मर्ज़ी वफ़ा कर लो। किसी से जब वक्त वफ़ा ना करे तो वफ़ादार भी बेवफ़ा हो जाते हैं। कुछ फूल धूप में अच्छे खिलते हैं और कुछ छाँव में। इसीलिए अल्लाह पाक बेहतर जानता है कि हमारे लिए क्या बेहतर है और वो हमें वो ही देता है जो हमारे लिए बेहतर हो। मेरी ज़िंदगी में सबसे बड़ी तब्दीली तब आई थी जब मैंने खुद को समझा लिया कि जो चीज़ हमारी नहीं है वो हमारे होंठों के बीच में से भी छीन ली जाएगी और जो हमारी है वो दो पहाड़ों के दरमियान से निकाल कर भी हमारी झोली में रख दी जाएगी। और बस मैं मुतमिन हो गया कि बेशक अल्लाह पाक के फ़ैसले हमारी ख्वाहिशात से बेहतर हैं। धोखा खाने वालों को तो वक्त के साथ साथ सुकून मिल जाता है, पर धोखा देने वाले को कभी सुकून नहीं मिलता। लोगों को बताया गया कि वो अपने खुदोखाल, गोरे रंग और लंबे कद की वजह से खूबसूरत लगते हैं। हालांकि हर वो इंसान खूबसूरत है जो एक हमदर्द रूह और खूबसूरत मुस्कुराहट का मालिक है। ज़िंदगी में कुछ रास्ते सब्र के होते हैं और कुछ रास्ते सबक के लिए। जहाँ जो ज़रूरी हो वहाँ इसी से काम लें। सबसे बुरा इंसान है जो आपको अपने मूड के मुताबिक डील करता है। खुश हुआ तो खुश इखलाकी से पेश आता है, अगर तंग हुआ तो हमाकत के साथ सलूक करता है। जब हमारे होने के बावजूद हमारा पसंदीदा इंसान किसी और को चुनता है ना, तो हमें लगता है हम तीसरे हैं, वो नहीं। क्या आपके साथ ऐसा कभी हुआ कि जिस इंसान को आप अहमियत दें वो आप पे किसी और को फौकियत दे, या अचानक ताल्लुक़ हो गया हो? जिनके लिए जो लोग और जो चीज़ें अहमियत रखती हों उनको उन्हीं लोगों और चीज़ों के हवाले कर देना चाहिए। यकीन कीजिए, रब रहमान आँखों के सामने हालात बदलता है। एक उम्र गुजार आए तो महसूस हुआ है, इस तरह तो जीने का इरादा ही नहीं था। जिन रिश्तों की बुनियादों में झूठ की मिलावट हो वो एक सच पर यूं ज़मीन बोस होते हैं कि फिर बहुत से सच मिलकर भी उनकी तकमील नहीं कर सकते। कभी कभार लोगों की असलियत का पता होने के बावजूद भी खामोश रहकर सिर्फ ये देखा जाता है कि इनकी आखिरी हद क्या हो सकती है। जब भी कभी ज़िंदगी में किसी ऐसे इंसान से पाला पड़े तो खामोशी से चलते जाना चाहिए। नज़रों से तो वो पहले ही गिर चुके होते हैं। दिलो दिमाग से निकलने के लिए इनकी मकारी की आखिरी हद देखना लाजिम है, ताकि ज़िंदगी में किसी और की मकारी और चालाकी से बचा जा सके। ज़िंदगी की हकीकतों की समझ तजर्बा ही देता है। इस इंतज़ार में मत रहें कि कोई दूसरा आपको रोशन करेगा। यहाँ सबको अपनी पड़ी है।
خود کو خود ہی روشن کیجیے تاکہ آپ کی روشنی دوسروں کی زندگی کے اندھیرے دور کر سکے۔ بانو قدسیہ کہتی ہیں جس سے حد سے زیادہ محبت ہو اسے اتنی نفرت بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ خوبصورت شیشہ جب ٹوٹتا ہے تو خطرناک ہتھیار بن جاتا ہے۔ بانو قدسیہ کہتی ہیں سب سے کم ظرف انسان تو وہ ہے جب تم سے اس کا دل بڑھ جائے تو وہ تمہاری خوبیوں کی نفی کرے، تمہارے راز فاش کرے اور تمہارے اچھے برتاؤ کا انکار کر بیٹھے، اور جو بات تم میں نہیں ہے وہ لوگوں سے کہتا پھرے۔ قرآن پاک نے شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ جھوٹی قسمیں اٹھانے کو کہا ہے۔ افسوس تم نے محبت میں شرک بھی کیا اور جھوٹی قسمیں بھی اٹھائیں۔ خدا کے ترازو کے آس پاس داڑھیوں، تسبیحوں، مسلوں، برقعوں اور حجابوں کا ڈھیر لگا ہوا ہوگا، اور پھر کیا ہی کمال کا نظارہ ہوگا جب خدا تعالیٰ صرف نیتیں تولنے کا حکم دے گا۔ زر لٹاؤ گے تو تمہارے دست پر ہے دنیا، ذرا ہاتھ کھینچ کر دیکھ کتنی مطلب پرست ہے دنیا۔ اس دینے والے کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا، یہ تو تولنے والے ہی دروازہ کھڑکانا بھول جاتے ہیں۔ اس کائنات میں صرف اللہ پاک کی رحمت کی دکان ایسی ہے جہاں خریداری کے لیے اگر جیب میں کوئی نیکی نہیں تو آپ ہاتھوں پہ چند آنسو رکھ کر جو چاہے لے لیں۔ اللہ پاک فرماتے ہیں مت سوچ اپنی زندگی کے بارے میں اتنا، میں نے دی ہے نا تو کچھ بہتر ہی سوچا ہوگا۔ کیا تم نہیں جانتے جو تمہارے بس میں نہیں ان معجزوں پہ قدرت رکھنے والا تمہارا اللہ پاک ہے۔ اللہ پاک سب کچھ دیکھ رہا ہے، جب تم سجدوں میں تڑپتے ہو، جب تم دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کر خاموش ہو جاتے ہو، جب تم صبر کرتے کرتے تھک جاتے ہو، جب تم بے بس ہو کر خاموش ہو جاتے ہو، تو بس پھر تم تیار ہو جاؤ، کیونکہ اللہ پاک تمہاری ہر مانگی ہوئی دعا کو جلد ہی عطا کرنے والا ہے۔ جب دل کسی اپنے سے بے پناہ خفا ہو جائے تو خاموشی اختیار کر لینا، لیکن کڑوا بول کر اس کی بے ادبی نہ کرنا۔ اگر تم دیکھنا چاہتے ہو کہ اللہ پاک تمہارے کتنا قریب ہے تو سجدے میں کبھی سبحان ربی الاعلیٰ کی سرگوشی اپنے دل کی دھڑکن کے ساتھ مربوط کر کے دیکھنا۔ تم محسوس کرو گے کہ جس کا تم ذکر کر رہے ہو وہ تمہارے پاس ہے۔ ایک دفعہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محفل میں بیٹھے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ جب آپ کے والدین کی موت ہو جائے تو ان کو جب دفنایا جائے تو ان کو دفن کر کے ان کے قبر کے قریب بیٹھ کر اللہ پاک کا ذکر اتنی دیر تک کرو جتنی دیر میں اونٹ ذبح کر کے تقسیم کیا جاتا ہے، کیونکہ جب دفن کیا جاتا ہے تو میت اس طرح پریشان ہوتی ہے جس طرح ایک آدمی سمندر کی لہروں میں ڈوب کر مر رہا ہے۔ جب ذکر ہو رہا ہوتا ہے تو میت پریشان نہیں ہوتی اور میت بہت خوش ہوتی ہے کہ اولاد نے میرا حق ادا کر دیا۔ اس پیاری بات کو اتنا پھیلاؤ کوئی بے خبر نہ رہ جائے۔ اللہ پاک آپ کو اس کا اجر دے، آمین۔ میرے اللہ پاک میری یقین کی لاج رکھنا، جو میں نے تب کیا جب کوئی امید نظر نہیں آ رہی تھی۔ میرے صبر کو قبول فرمانا، جو میں نے تب کیا جب حالات بہت کھٹن تھے۔ میری مسکراہٹ کو پسند فرمانا، جو میں نے در چھپا کر میرے چہرے پر سجائی تھی۔ یا مالک، میں نے اپنے سفر کا رخ تیری طرف کیا ہے، مجھ سے راضی ہو جانا، آمین۔ انسان جب اندر سے ٹوٹ جائے تو کسی بھی ماحول سے خوش نہیں ہو پاتا، چاہے آس پاس بہت محبت اور احساس کرنے والے لوگ ہی کیوں نہ موجود ہوں۔ صبر اور شکر دونوں ہی کا بڑا درجہ ہے۔ صبر مصیبت کو ختم کرتا ہے اور شکر نعمتوں کو بڑھاتا ہے۔ جب آنسو نکل آتے ہیں تو ان میں صرف نمک اور پانی نہیں ہوتا، ان میں ماضی کی تکلیفیں، دکھ درد، اپنوں کی ستم، چاہنے والوں کی بے اعتباری
کبھی نہ لوٹ کے آنے والوں کا غم، وعدوں کی پامالی اور نہ جانے کیا کیا احساسات اور جذبات چھپے ہوتے ہیں۔ اگر انسان کو اندازہ ہو جائے کہ اس کی کسی کو دی گئی دعائیں واپس اسی کی طرف پلٹ جاتی ہیں تو وہ دعائیں دینے میں کبھی کنجوسی نہ کرے۔ سب سے قیمتی تحفہ بے لوث دعا ہے۔ سجدہ عشق ہو تو عبادت میں مزہ آتا ہے، خالی سجدوں میں تو دنیا ہی بسا کرتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ بس فرض ادا کرنا ہے، ایسا لگتا ہے کوئی قرض لیا ہو رب سے۔ تیرے سجدے کہیں تجھے کافر نہ کر دیں اے اقبال، تو جھکتا کہیں اور ہے اور سوچتا کہیں اور ہے۔ تھینکس ٹو واچ مائی ویڈیو، پلیز سبسکرائب مائی چینل، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں۔ خوش رہیں، آباد رہیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔